बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के आर्मी चीफ को लिखे गए ख़त की गूंज अभी तक बाकी है और आज भी ये खबर हेडलाइंस में रही। कुछ सिक्योरिटी ज़राए की भी एंट्री हुई है, इस हवाले से भी डिटेल में बात करेंगे, लेकिन पहले कुछ अहम खबरें हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जुड़ी हुई, वो भी आपके सामने रखेंगे और चंद एक अहम और डेवलपमेंट्स हुई हैं उनके बारे में भी आपको आगाह करेंगे। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात की जाए तो वहाँ पर 3 जजेस के ट्रांसफ़र के बाद मामलात संभल नहीं पा रहे। जैसा कि मैंने पहले अपने 2-3 दिन पहले व्लॉग में कहा था कि अगर तो जजेस जो इस फैसले से मुतासिर हुए हैं, उनकी जानिब से कोई तगड़ा रिस्पॉन्स आता है तो ये मामला ज़िंदा रहेगा, अदरवाइज़ सिर्फ वकला की हड़ताल की महदूद तक जो है ये मामला, तो फिर ये कुछ दिन में दब जाएगा। अब आज हमें वहाँ से ये खबर मिली है कि जो जजेस इस तकर्रियों से मुतासरा हैं और पहले भी ख़त लिख चुके हैं चीफ जस्टिस को और सदर पाकिस्तान को और आइनी बेंच के सरबराह को, उन्होंने अब एक रिप्रेजेंटेशन फाइल की है सीनियरिटी के मामले पे। वो अभी भी अपने उस स्टैंस पे खड़े हुए हैं कि जिसके मुताबिक वो समझते हैं कि जब कोई हाई कोर्ट में जज मुतय्यन होता है, मुकर्रर होता है, उसकी तकर्री होती है, तो वो हल्फ जो लेता है वो सिर्फ उसी हाई कोर्ट के लिए होता है। अगर उसको किसी दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र किया जाएगा या इस तरह की कोई भी नौबत आती है तो उसको असर नो हल्फ लेना पड़ेगा। जब वो नया हल्फ लेगा तो फिर उनकी जो सीनियरिटी होगी वो भी उसी हिसाब से तय की जाएगी। तो इस मामले को लेकर इन जजेस की जानिब से रिप्रेजेंटेशन फाइल की गई है और इतलात ये भी हैं कि एक कापी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी को भी भिजवाई गई है और उनसे ये दरख्वास्त की गई है कि जब तक ये सीनियरिटी का मामला तय नहीं हो जाता तब तक जुडिशल कमीशन का जो एक मुमकिना मुतवक्के इजलास है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तकर्री होना है, उसको ना बुलाया जाए, मुअख्खर किया जाए। पहले ये सीनियरिटी का जो मामला है इसको हल होना चाहिए। साथ ही साथ जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब हैं और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर हैं, उनकी जानिब से भी इतलात यही है कि वो अलग से भी एक दरख्वास्त रिप्रेजेंटेशन, जिसको एक महकमाना कार्रवाई के हवाले से जाना जाता है, एक टर्म यूज़ होती है, वो भी फाइल करने का इरादा रखते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जस्टिस आमिर फारूक के इकदाम देखे जाएं तो आज एक बार फिर से उन्होंने इंतजामी मामलात के हवाले से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को जो पहले जो है इनके पास इख्तियारात थे, उनको वापस लेकर जो नए जजेस हैं उनको मुंतकिली का सिलसिला आज भी उन्होंने जारी रखा है और कुछ नए नोटिफिकेशन और मरासले जारी किए गए हैं। इसी तरह से एक और खबर भी गर्दिश कर रही है कि क्या किसी भी तरह से जस्टिस आमिर फारूक का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तकर्री को रोका जा सकता है? अगर सियासी जमातें चाहें तो ऐसा हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर रिपोर्टर हैं सईद बलोच साहब, उन्होंने इस हवाले से आज एक अपना तबसरा लिखा है कि पहले भी ऐसा हो चुका है कि पंजाब में जब सेनेट के इंतखाबात हो रहे थे तो इस डर से कि कहीं पीपल्स पार्टी कोई पंजाब में एमपीएस की खरीदो फरोख्त ना शुरू कर दे, तो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून एक पेज पर आ गए थे और जितने जिसके सेनेटर्स बनने चाहिए थे, दोनों ने इस चीज़ को बैठ के तय किया था और सेनेटर्स जो है वो किसी और जमात के नहीं बनने दिए गए थे। इन दोनों जमातों ने मिलकर फैसला किया था और एक अच्छा फैसला हो गया था। तो अब भी अगर जुडिशल कमीशन में ये दोनों पार्टियां चाहें तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जो कि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट का जज बनने से रोका जा सकता है। और अगर मतलब एक जो चहमगोइयां हैं, लोग बातें करते हैं कि शायद चीफ जस्टिस आमिर फारूक किसी और के जो है वो नवाजे हुए हैं या कोई और चाहता है कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाएं और वहां पर अब अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दें, तो इस चीज का रास्ता इस तरह से रोका जा सकता है कि अगर तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून मिल जाएं और जो है इनके खिलाफ वोट दे दें, फिर जो बाकी हाई कोर्ट के सीनियर जजेस हैं उनको जिन नामों की कंसिडरेशन की जाएगी उनमें से किसी को चूज कर लिया जाए, तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही रह जाएंगे। तो इस तरह से जो एक
نئی گیم سیٹ کی گئی ہے اس کو ڈسٹرب کیا جا سکتا ہے. لیکن بات یہاں پر یہ ہے، سعید بلوچ کا تبصرہ اپنی جگہ پہ، کچھ حقیقتیں ہیں ان کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیا مسلم لیگ نون اس وقت وہ جو ایک سیم پیج کی کہانی چلتی ہے اس کو پھاڑنے کے لیے یا اس میں کوئی ڈسٹربنس پیدا کرنے کے لیے یا کسی بھی طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ متھا لگانے کے لیے تیار ہے؟ کیا ان کی اتنی وقت ہے، کیا اتنی ان کی جرت ہے کہ وہ جو ایک بیساکھیوں پر پورا نظام چل رہا ہے اس میں پھر وہ اس طرح کے بولڈ سٹیپ لے سکیں؟ بہرحال یہ ایک مطلب اچھی انالیسز ہے، اچھی آبزرویشن ہے سعید بلوچ کی، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، ایسا ممکن نہیں ہے. اس کے بعد جی بابر اعوان صاحب کا بھی اسی حوالے سے ایک رد عمل آیا ہے، اور انہوں نے 26 کا یہ جو پوسٹنگ ٹرانسفر ہوئی ہیں اس پر انہوں نے بات کی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے یہ ساری غلطیاں ہو رہی ہیں. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان 26ویں آئینی ترمیم پہ فیصلہ نہیں کرے گا تو اس سے مزید مسائل پیدا ہوں گے. وکلا کا احتجاج اس قابل ہے کہ اس کا نوٹس لے کر سماعت شروع کی جائے. یہ بابر اعوان نے آج اپنے اس رد عمل میں کہا ہے. باقی آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ایک عدت کیس کے حوالے سے اپیل کے لیے بینچ فکس ہوا تھا، جسٹس اعظم خان کے پاس یہ کیس لگا تھا، انہوں نے انکار کر کے واپس چیف جسٹس کو بھجوا دیا تھا. اس کا آج انہوں نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے کہ میں بطور ڈسٹرکٹ جج جو ہے اس کو پہلے سن چکا ہوں، سیشن جج، تو اب اس لیے یہ مناسب ہوگا کہ کسی اور جج کے پاس یہ لگایا جائے. باقی کچھ اور بھی خبریں ہیں، جیسا کہ آج سابق صدر آصف علی زرداری جو ہے وہ چین کے دورے پر پہنچے ہیں. 4 روزہ ان کا یہ سرکاری دورہ ہوگا. اس دوران کافی اہم ان کی میٹنگز اور ملاقاتیں ہونی ہیں. اس کے حوالے سے بھی کچھ چینی میڈیا کے ذرائع سے آپ کو تفصیلات بتاؤں گا، لیکن پہلے بات کر لیتے ہیں کہ جو آج راولپنڈی سے ایک اعلامیہ آیا ہے جو کہ کور کمانڈر کانفرنس کے حوالے سے ہے، اور کور کمانڈر کانفرنس چونکہ کل یوم یکجہتی کشمیر بھی ہے تو اس سے پہلے پھر بھارتی فورسز کے جو سربراہان ہیں، جو ان کی قیادت ہے، ان کی جانب سے جتنے بیانات آ رہے تھے، لائن آف کنٹرول کے جو مسائل ہیں ان سب کو ایڈریس کیا گیا ہے، اور بلوچستان میں جاری صورتحال کو بھی ایڈریس کیا گیا ہے. اس حوالے سے بھی اس اعلامیے میں بات شامل ہے. اور عمران خان کا جو خط ہے اس کی آج سیکیورٹی ذرائع سے خبر آئی ہے. وہ اس کور کمانڈر کانفرنس سے ہٹ کے ایک معاملہ ہے کہ سیکیورٹی ذرائع سے مختلف چینلز پہ یہ خبر چلی کہ عمران خان کا کوئی خط وہاں تک نہیں پہنچا جہاں تک کا دعویٰ کیا گیا ہے. اور یہ بھی ان ٹکرز میں بات شامل تھی کہ نہ ہی ہم یعنی کہ وہ سیکیورٹی ذرائع اس چیز میں کوئی دلچسپی رکھتے ہیں کہ اس طرح کے کوئی خط کو پڑھا جائے. ایک مجرم کا خط ہے اور اس کو وصول کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا جاتا. لیکن بات یہ ہے کہ میڈیا گیم ہے. عمران خان نے بھی یہ جو خط لکھا ہے انہوں نے روٹین سے ہٹ کے دیکھیں، چیزیں جب چینج ہوتی ہیں تو پھر ان کا اینگل چینج ہو جاتا ہے، خبر چینج ہو جاتی ہے، ان کی جو ایک لائن ہے جس پہ تجزیے ہو رہے ہوتے ہیں وہ بھی چینج ہو جاتا ہے. تو عمران خان بات کو گھما پھرا کے بات وہ اپنی وہی کر رہے ہوتے ہیں جو پہلے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن کبھی وہ چیف جسٹس کو خط لکھتے ہیں، کبھی وہ اب آرمی چیف کو خط لکھتے ہیں، کبھی وہ شہباز شریف کو مخاطب کرتے ہیں، تو وہ ہیڈ لائنز کی جو ایک ورڈنگ ہوتی ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. عمران خان کا بیانیہ جو ہے وہ ادھر کا ادھر ہوتا ہے. بہرحال اگر یہ خط ایک لفافے میں کسی تک پہنچایا گیا ہے، نہیں پہنچایا گیا، لیکن پوری دنیا میں یہ خبر لگی ہے، انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس کو کور کیا ہے کہ عمران خان نے یہ خط لکھ دیا ہے. تو جو پیغام انہوں نے پہنچانا تھا وہ تو خیر پہنچ گیا ہے، اور جو ہے اس پر اب یہ کہا جائے کہ جو وہاں تک پہنچا نہیں ہے یا پہنچایا نہیں گیا، یہ ایک سیکنڈری باتیں ہو جاتی ہیں. تو باقی زرداری صاحب جو ہے وہ ایک وفد کے ساتھ آج پہنچے ہیں، چین پہنچ گئے ہیں وہ، اور اس میں ان کی کافی اہم ملاقاتیں ہونی ہیں. کرگستان کے پریزیڈنٹ بھی چائنا میں پہنچے ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے وہاں پر ان سے بھی کوئی سائیڈ لائن میٹنگ ہو. اس سے پہلے مریم نواز ایک چائنا کا دورہ کر چکی ہیں، اور خاص طور پر اب ٹرمپ کے اقتدار میں آنے کے بعد
پاکستان کے پریزیڈنٹ کا چائنا کا یہ دورہ خاصا اہم ہوگا، کیونکہ چائنا بھی ویسے ہی بولڈ سٹیپ لینے جا رہا ہے، جیسے ایک پلان آف ایکشن کے ساتھ ٹرمپ سامنے آئے تھے، لیکن جس طرح سے کینیڈا نے ریئیکٹ کیا، میکسیکو کی جانب سے بھی ریئیکشن آنے کی توقع ہے، چائنا نے اس کو جو ہے وہ عالمی فورم پہ لے کے جانے کا فیصلہ کیا، ٹیرف بھی اسی طرح سے لے کے جانے کی بات کی، تو پھر ٹرمپ کو جو ایک دم سے یہ ریبٹ ملا یورپی یونین کی جانب سے بھی اسی طرح کا ہی ایک رسپانس آیا، تو پھر ان کو ٹیرف کا جو پلان تھا اس کو کچھ دیر کے لیے ہولڈ کرنا پڑا، انہوں نے اس کو 1 مہینے کے لیے مؤخر کیا ہے۔ تو اس نئی بدلتی صورتحال میں پاکستان کے صدر کا چین کا یہ دورہ خاصا اہم ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔